अस्सलामुअलैकुम। ह्यूमन हिस्ट्री की पहली वीडियो में हम लोगों ने हिस्टोरिकल पीरियोडाइजेशन को देखा और फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से स्टोन एज मुख्तलिफ इरा के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड है और वहां से फिर हमने पैलियोलिथिक पीरियड को पढ़ा। हिस्टोरिकल सीरीज को बनाने का मकसद ये नहीं है कि मैं तोते की तरह आपके सामने फैक्ट्स बयान कर दूं, बल्कि इसका मेन मकसद ये था कि एक हिस्टोरिकल कनेक्टिविटी डेवलप कर सकूं और हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इंसान की एवोल्यूशन को डिस्कस कर सकें और ताकि यहां से हमें अंदाजा हो सके कि हमने हिस्ट्री को किस पर्सपेक्टिव में देखना है और पेपर्स के हवाले से भी कुछ चीजें हमारी क्लियर हो जाए। तो इसी हवाले से ये सीरीज शुरू की है और आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप जब भी हिस्ट्री को पढ़ने लगें तो इसी पर्सपेक्टिव के साथ ही चीजों को आपस में कनेक्ट करके उनको आगे प्रोसीड करें। तो आइए चलते हैं स्टोन एज के दूसरे पीरियड की तरफ, जो कि है मीजोलिथिक पीरियड। पहला पैलियोलिथिक पीरियड था और ये दूसरा पीरियड जो है ये मीजोलिथिक पीरियड है। ये पीरियड 13 हुआ है। इस पीरियड के अंदर बेसिकली इंसान नोमैडिक लाइफ बसर कर रहा था, यानी गारों से इंसान झोंपड़ियों में शिफ्ट हुआ है। तो पहले पीरियड में इंसान गारों में था, वहां से थोड़ी डेवलपमेंट हुई और इंसान ने कुछ खुराक और शिकार के हवाले से अपने एडवांसमेंट की और फिर वो खाना बदोशी की जिंदगी गुजारने के लिए झोंपड़ियां तश्कील दी और जहां भी उसे पानी और सब्ज़गाहें मुयस्सर होती वो वहां पे शिफ्ट हो जाता। इसी पीरियड के दौरान इंसान ने फिर एग्रीकल्चर से मुतारफ हुआ। इंसान हुआ कुछ यूं कि जब पॉपुलेशन बढ़ी तो पॉपुलेशन बढ़ने के बाद रिसोर्सेज में और खुराक की तलब में एक कंपटीशन डेवलप हुआ। जो जानवर पहले इंसानों की वुसत में रहा करते थे, अब इंसानों की आबादी बढ़ने के साथ ही वो दूर दराज के इलाकों में चले गए थे। तो इंसान उनकी शिकार के लिए, खासकर मर्द हजरात उनके शिकार के लिए दूर दूर तक निकल जाते थे। जब मर्द कैंपों से निकल जाते थे तो पीछे औरतें और बच्चे रह जाते थे। जब खुराक खत्म होती तो बच्चे भूख से मरने लग जाते थे। तो ऐसे ही में एक दफा कैंपों से चंद औरतों का ग्रोह निकला और वो जंगल की तरफ गया। वहां उनकी नजर चंद कौवों के ग्रोह पर पड़ी जो अपनी चोंचों में बीज लिए जमीन में दबा रहे थे। बीवी राव अपनी किताब में बिल्कुल यही हवाला देते हैं और कहते हैं कि उम्मीद है या इंसान ने यहीं से एग्रीकल्चर अडॉप्ट किया। तो एग्रीकल्चर अडॉप्ट करने के साथ ही इंसान की जो खाना बदोशी की जिंदगी थी वो परमानेंट होना शुरू हो गई, परमानेंट सेटलमेंट। क्योंकि जब इंसान ने बीज बो लिया तो अब उस बीज की ग्रोथ तक और उसकी कल्टीवेशन तक इंसान की मजबूरी है कि वो उसी जगह पे रहेगा। इस दौर के कुछ अहम नुकात मुदर्जा झैल है। यह दौर 10,000 से लेकर 8,000 बीसी तक फैला हुआ है। इस दौर के अंदर नोमैडिक कैंप्स थे जो दरियाओं के किनारों पर या सब्ज़गाहों के किनारों पर, सब्ज़गाहों के अंदर मौजूद हुआ करते थे। इस दौर में इंसान शायरी और डोमेस्टिकेशन, जानवरों को रखना और अपने कैंपों में पालना सीख चुका था। इस दौर के आलात वही थे जो पहले इराक के थे, यानी स्टोन के बने हुए, लेकिन एडवांसमेंट ये हुई थी कि उनकी जो आगे वाली नोक थी वहां पे जानवरों के सींग इस्तेमाल कर लिए जाते थे और यही एक इनोवेशन थी जिसकी वजह से, और दूसरा पॉइंट एग्रीकल्चर था। इन दोनों पॉइंट्स की वजह से इस इरा को इरा ऑफ इनोवेशन भी कहा जाता है। इस इरा के अंदर ही एक्सीडेंटल तौर पे इंसान का इंट्रोडक्शन हुआ था एग्रीकल्चर से। इवन दो एग्रीकल्चर इंसान ने सीख लिया था, लेकिन अभी भी बड़े पैमाने पे एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस नहीं हो रही थी। इस दौर के जो आखिरी लोग हैं उनको कहते हैं प्री न्यूलिथिक पीपल, नोटिफियंस भी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, कई दफा पेपर में आ भी चुका है। और इन लोगों ने, यही वो लोग थे जिन्होंने परमानेंट सेटलमेंट की थी। इस पीरियड का इख्तिताम होता है न्यूलिथिक पीरियड पर। न्यूलिथिक पीरियड में बेसिकली इंसान ने एग्रीकल्चर को बड़े पैमाने पे शुरू किया। आज भी आसारे कदीमा से हमें पता चलता है कि ये पीरियड जो है ये एक रेवोल्यूशनरी पीरियड था स्टोन एज के अंदर। इंसान ने बड़े बड़े कैंप्स बनाए, इंसान ने बड़े बड़े एग्रीकल्चरल फार्म बनाए और वहीं से एग्रीकल्चर को एक वसी पैमाने पर स्टार्ट करके एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन की बुनियाद रखी। इस न्यूलिथिक पीरियड के कुछ अहम पॉइंट ये हैं। ये पीरियड 8000 से 3000 बीसी तक फैला हुआ है।
اس میں باقاعدہ طور پہ ڈومیسٹیکیٹڈ اینیملز کو، جن میں بھینس، گائیں، اس طرح کی بھی اینیملز شامل تھے، ان کو پرماننٹ سیٹلمنٹس کے اندر لایا گیا. اس میں وسیع پیمانے پہ ایگریکلچر ریولوشن آیا. ایشیا کے اندر رائس اور ملٹس، جو کہ چائنا کے اندر 7700 ایئرز اگو میں یہ کاشت ہونا شروع ہو گئے تھے. اس ایرا کو نیولتھک ریولوشن بھی کہتے ہیں. نیولتھک پیریڈ کو نیولتھک ریولوشن بھی کہا جاتا ہے، اور اس کو کوائن کیا ہے گورڈن چائلڈ نے 1935 میں. اب اس ایرا کے اندر ایگریکلچرل ریولوشن کے پیچھے کئی وجوہات جو ہیں اور کئی فیکٹرز بیان کیے جاتے ہیں. جو موسٹ ایڈمٹڈ یا موسٹ جس پہ سارے ہسٹورینز اور سائنٹسٹ جو ہیں وہ اتفاق کرتے ہیں، وہ فیکٹر یہ ہے کہ تقریباً 11,000 BC میں آئس ایج ختم ہوتا ہے. آئس ایج کے ختم ہونے کے بعد زمین کا کلائمیٹ چینج اس قدر سیوٹیبل ہو جاتا ہے، اس قدر وارم اپ ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ ایگریکلچر جو ہے وہ پاسبل ہو جاتا ہے. اس سے پہلے تو آئس ایج تھا، اور آئس ایج کے اندر ایگریکلچر کی پاسبلٹی نہیں تھی. 20 میں آئس ایج ختم ہوتا ہے. آئس ایج کے ختم ہونے کے بعد زمین کا کلائمیٹ چینج اس قدر سیوٹیبل ہو جاتا ہے، اس قدر وارم اپ ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ ایگریکلچر جو ہے وہ پاسبل ہو جاتا ہے. اس سے پہلے تو آئس ایج تھا، اور آئس ایج کے اندر ایگریکلچر کی پاسبلٹی نہیں تھی. تو یہاں ایک اور بہت امپورٹنٹ ٹرم استعمال ہوتی ہے، جو بہت زیادہ کتابوں کے اندر اور ہمارے پاس جو ہسٹری کی جتنی کتابیں ہیں ان کے اندر یہ دیکھنے کو ملتی ہے. امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے فرٹائل کریسنٹ کا، کریڈل آف سیولائزیشنز. بہت امپورٹنٹ چیز ہے. یہ وہ ایرا ہے جس ایرا میں جو ہمارے پاس، ہم اب اگر آپ نقشے کے اندر دیکھیں تو اپر ایجپٹ سے لے کر پرشین گلف تک ایک آپ کو ایک گرین سا پیریڈ نظر آ رہا ہے، اور گرین سے اس میپ کے اوپر دو بہت بڑی سیولائزیشنز آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہیں. ایک میسوپوٹیمین سیولائزیشن، اور اپر ایجپٹ سے نیچے نیل کی طرف جو ہے وہ ہمیں ایجپشین سیولائزیشن بھی دیکھنے کو ملتی ہے. یہ دراصل جو میپ ہے یہ کریسنٹ کی شکل کا بنا ہوا ہے، اس لیے اس ٹرم کو اس کو پروناؤنس یا کوائن کیا جاتا ہے فرٹائل کریسنٹ کے نام سے. یہی اسی ٹینیور کے اندر، یعنی 8000 سے 10,000 BC کے درمیان والے ٹینیور میں، جب ایگریکلچر وسیع پیمانے پہ انٹروڈیوس ہو چکا تھا، تو ایسے میں کچھ لوگ اس ٹینیور میں میڈیٹرین سی اور پرشین گلف کے آس پاس آباد کاریاں شروع ہوئی. اس کی دو وجوہات تھی. پہلی وجہ تو یہ تھی کہ یہ جو علاقہ تھا، اس علاقے کے اندر وسیع زرخیز زمین تھی اور تازہ پانی کے بہت وسیع ذخائر موجود تھے. ان دونوں وجوہات کی بنیاد پر یہاں پہ آباد کاریاں شروع ہوتی ہیں، اور یہ آباد کاریاں ہی آگے چل کر تاریخ میں دو بڑی سیولائزیشنز کا قیام عمل میں لاتی ہیں، جس میں پہلی جو سیولائزیشن ہے وہ میسوپوٹیمین ہے، اور دوسری ایجپشین سیولائزیشن ہے. اس فرٹائل کریسنٹ کے کچھ اہم پوائنٹس یہ ہیں. اس ٹرم کو کوائن کیا تھا جیمز ہنری برسٹڈ نے. یہ امریکن آرکیالوجسٹ ہیں. 1940s کے اندر یہ اپنی ایک ہائی سکول کی بک لکھ رہے تھے، اس میں انہوں نے اس ٹرم کو کوائن کیا. اس پیریڈ کو کہا جاتا ہے کہ یہ 8000 BC سے 10,000 BC کے درمیان والا ہے، یعنی میزولتھک کا پیریڈ ہے، اور کچھ سٹارٹ میں جو نیولتھک کا پیریڈ ہے وہاں سے. مڈل ایسٹ اور ایشیا کا جو علاقہ ہے جس کے اندر آپ یہ ممالک دیکھ رہے ہیں، یہ مڈل ایسٹ کی پٹی ہے، اور اس کے اندر جو ہے یہ نئی بستیاں جو ہیں یہ آباد ہونا شروع ہوئی. ایک سائیڈ پہ ویسٹرن سائیڈ پہ میڈیٹرین سی ہے، اور ایسٹرن سائیڈ پہ اس کے پرشین گلف ہے. آج کے ممالک جس میں ایجپٹ، جارڈن، لیبنان، پیلسٹائن، اسرائیل، سیریا، ترکی، ایران، عراق اور قیپرس شامل ہیں، یہ اسی کریسنٹ، پیلسٹائن، اسرائیل، سیریا، ترکی، ایران، عراق اور قیپرس شامل ہیں، یہ اسی کریسنٹ، فرٹائل کریسنٹ کا حصہ تھے. اس فرٹائل کریسنٹ کے ایرا سے انسان کی جو بنیادی، یا آپ کہہ لیں کہ جو انسان کی بنیاد رکھنے والی سیولائزیشنز ہیں، میسوپوٹیمین اور ایجپشین سیولائزیشن، وہ جنم لیتی ہیں، اور اسی لیے اس کو کریڈل آف سیولائزیشنز کہا جاتا ہے. یہ ہمارے لیے اس لیے اہم ہے کہ اس پیریڈ میں ہم لوگوں نے، یعنی انسانوں نے، ویل کا استعمال کرنا سیکھا، بیسک طور پہ رائٹنگ سے متعارف ہوئے، ایگریکلچر سیکھا، اور اریگیشن کے پروسیس سیکھے. یہ تھا فرٹائل. نیکسٹ جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ اسی ایرا کے اینڈ پہ، یعنی نیو لتھک پیریڈ کے اینڈ پہ، انسان برونز، جو کہ پہلے کاپر سیکھ چکا تھا، کاپر سے متعارف ہو چکا تھا، تو برونز بناتا ہے، اور برونز کے آلات بنائے جاتے ہیں.
اور برونز کے آلات کے دوران ہی انسان لوہے سے متعارف ہوتا ہے اور پھر لوہے کے آلات بنائے جاتے ہیں۔ برونز اور لوہے دونوں کے ان آلات کے استعمال کو الگ الگ پیریڈز کے اندر ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، برونز ایج اور آئرن ایج۔ ان دونوں ایرا نے انسانی تاریخ میں بہت اہم مقام حاصل کیا ہے اور انسان کو بہت ساری چیزوں سے متعارف کروایا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم انہی دونوں ایرا کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ مزید تاریخی ویڈیوز کے لیے اور ایگزامز کے پوائنٹ آف ویو سے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ اپڈیٹڈ ویڈیو سے اپڈیٹ رہیں اور آپ کی انفارمیشن میں اور ایگزام کے نقطہ نظر سے آپ کی پریپریشن جاری رہے۔ تھینک یو سو مچ۔